अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अताउल मोहसिन। आज हम बात करेंगे जनाब अली गौहर चौहान साहब से कि सर मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर के हवाले से आपके क्या ख्यालात हैं। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया सैयद अताउल मोहसिन, आपने एक बहुत इम्पॉर्टेंट मौजू जो आजकल मतलब ज़ुबान ज़द आम है और लोगों के जहनों में बहुत सारे सवालात जन्म ले रहे हैं, उस हवाले से आपने सवाल किया। मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब हमारे लिए बहुत काबिल एहतराम हैं और एक तालीमी याफ्ता इंसान हैं, और उन्होंने यूट्यूब पर और सोशल मीडिया पर अपना बहुत धूम मचाई है और बहुत शोहरत हासिल की है, और लाखों के हवाले से उनका दावा है कि फॉलोअर्स हैं उनके यूट्यूब पे और सोशल मीडिया पे। तो हम अप्रिशिएट करते हैं कि उन्होंने एक अपनी कम्युनिकेशन को आगे बढ़ाया है। और लेकिन शाह साहब बात यह है कि एक इंसान जब लोगों से बात करता है और अपने ख्यालात पहुंचाता है, तो उसको जो है इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि लोगों के जहनों में वो क्या चीज़ मुंतकिल कर रहा है, लोगों के वो अकायद पर किस तरह से असरअंदाज हो रहा है। क्योंकि ये अल्लाह ताला ने आप पर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद की होती है। जब आप लोगों से हम कलाम होते हैं, उनसे खिताब करते हैं, उनसे बात करते हैं, तो उस हवाले से आपको बहुत मोहतात रहना होता है। लेकिन मुझे इंतहाई अफसोस इस बात का है कि मिर्ज़ा मोहम्मद अली साहब हमारे लिए बड़े काबिल एहतराम हैं और बड़े मोहतरम हैं, और जिस तरह से वो कुरान और हदीस का हवाला देते हैं, तो बहुत सारी बातें वो अच्छी भी करते हैं और बड़ा ज़बरदस्त अंदाज़े बयान से वो मुंतकिल करने की कोशिश करते हैं। लेकिन जो है वो इस हवाले से उनके जहन में शायद ये आ गया है कि पिछले 1200 साल की तारीख में, इस्लामिक हिस्ट्री में, 1400 साल की हिस्ट्री में उन जैसा कोई मुजद्दिद या मुबल्लिग या कोई आलिम पैदा नहीं हुआ, और पहली बार उनको मतलब इस तरह की सलाहियतें मिली हैं कि वो अब ऐसी कोई बात कर रहे हैं कि जो पहले आज तक किसी पर उसका इल्हाम नहीं हुआ। और वो सारी उम्मत बिगड़ी हुई है, सारे जो हैं उलमा खराब हैं और जाहिल हैं, और वो सबको दुरुस्त करने का उन्होंने खुद से एक ठेका ले लिया है, और उस हवाले से अजीब वो गरीब बाजुकात बातें करते हैं, जिसकी वजह से जो है वो बदगुमानियां, बदअकीदगी और बहुत सारे इबहामात जन्म लेते हैं। तो मिर्जा साहब ने तो एक वो जो है ना शेर मशहूर के, मुस्तनद है मेरा फरमाया हुआ, सारे आलम पर हूं मैं छाया हुआ। तो वो ये समझते हैं कि बस मेरा ही फरमाया हुआ मुस्तनद है और मैं सारे आलम पर छाया हुआ हूं। तो मैं आज चंद मुख्तसर गुजारिशात मिर्जा साहब की खिदमत पेश करूंगा और उनसे ये दरख्वास्त करूंगा कि वो काइंडली अपने ज़रा कुछ ख्यालात को रिव्यू करें और उसका जायज़ा लें, और उसके अंदर बहुत ज़्यादा मतलब बदअकीदगी है और उसके अंदर बहुत जहालत पोशीदा है, उससे वो रुजू करें और बाज आएँ। क्योंकि मैं तो ना तो कोई मौलवी हूं और ना मैं कोई जो है वो इस तरह का मुबल्लिग हूं। मैं सिर्फ एक लेमैन के तौर पर जो बातें मतलब एक लेमैन और कॉमन मैन की समझ में आती हैं और देखता है, हमने भी कुछ मतलब तहकीक की है और कुछ मुताला है और कुछ मतलब हमारा नॉलेज है, लेकिन हम ये समझते हैं कि ये एक आम आदमी को भी ये बातें मतलब समझ में आनी चाहिए जो मिर्जा साहब के हवाले से हैं। सबसे पहली बात तो ये कि मिर्जा साहब जो हैं वो सूरह फातिहा की आयत इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का बहुत ज्यादा हवाला देते हैं। तो बहुत अच्छी बात है, हर मुसलमान का बुनियादी अकीदा है, इसके बगैर तो कोई मुसलमान हो नहीं सकता, और कोई भी दुनिया में कोई भी ऐसा मुसलमान नहीं है जो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का रद्द करे या कहे कि हम अल्लाह ताला की सिर्फ अल्लाह की इबादत नहीं करते या सिर्फ अल्लाह से मदद नहीं मांगते। ये तो बुनियादी अकीदा है। ठीक है, जहालत के असरात में कुछ लोग मतलब कुछ ऐसी बातें कर जाते हैं, लेकिन जो है वो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन बुनियादी अकीदा है, और सूरह फातिहा हर मुसलमान नमाज में पढ़ता है और उसके मतलब को भी जानता है, उस पर गौर भी करता है। लेकिन मिर्जा साहब से मेरी गुजारिश है कि सूरह फातिहा को मुकम्मल पढ़ लें और मुकम्मल जो है सूरह फातिहा को अपनाएं। सिर्फ एक आयत को पकड़कर जो है दूसरों पर डंडा लेकर ना सवार हो, बल्कि वो बाकी सूरह फातिहा भी पढ़ें। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, क्या मैं या अल्लाह सीधा रास्ता दिखा। सीधा रास्ता कौन सा है? अल्लाह ताला ने सूरह फातिहा में बता दिया, सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम, कि जिन पर तेरा इनाम हुआ है। और फिर अल्लाह ताला ने आगे कुरान पाक में बता दिया कि चार ऐसे हस्तियां हैं, चार ऐसे ग्रोह हैं कि जिन पर इनाम किया गया है। उसमें अंबिया हैं, सिद्दीकीन हैं, शुहदा हैं और सालिहीन हैं। तो मिर्जा साहब जरा गौर फरमाएं कि हर नमाज में हम सूरह फातिहा में इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कहने के बाद अल्लाह ताला से उन लोगों का रास्ता तलब करते हैं जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ है, और इनाम याफ्ता लोग जो हैं अंबिया हैं, सिद्दीकीन हैं, शुहदा हैं और सालिहीन हैं। तो और मिर्जा साहब की सुई जो सिर्फ अंबिया पर टिकी हुई है, और उसके बाद ना वो सिद्दीकीन को मानते हैं, ना शुहदा को, ना सालिहीन को, और उनके बारे में बड़ा वो मस्खरा उड़ाते हैं, उनकी मजाक उड़ाते हैं और उनकी तस्दीक करते हैं। तो खुदारा इस अमल से बाज रहें, और जिस तरह से अल्लाह ताला के नेक बंदे हैं जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ है, तो उनको बारे में अपनी जुबान को थोड़ा लगाम दें
کیونکہ یہی نیک ہستیاں تھیں جنہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد اور خلفائے راشدین کے بعد تبلیغ دین اور دعوت دین کا جو ہے وہ ذمہ اٹھایا اور عظیم الشان کام کیا اور پانچوں بر اعظموں میں پھیل گئے، اور آج تک دین کی خدمت ہو رہی ہے، اسلام کا پیغام عام کیا جا رہا ہے۔ تو مرزا صاحب خود اپنے آپ کو تاتاری کہہ کے اور اپنے آپ کو جو ہے وہ منگول کہہ کے بہت فخر محسوس کرتے ہیں، تو ان منگولوں کو بھی اللہ کے ایک نیک بندے نے کلمہ پڑھایا تھا۔ اور ہندوستان میں اگر آج ہم دیکھیں اور سینٹرل ایشیا میں دیکھیں، یورپ میں دیکھیں، تو ہر جگہ اللہ کے یہ نیک بندے پہنچے اور انہوں نے دعوت و تبلیغ کا کام کیا۔ تو آج اگر لوگوں کی لاکھوں کروڑوں لوگوں کی عقیدتیں ان بزرگوں کے ساتھ ہیں، تو اس وجہ سے نہیں کہ یہ لوگ حاجت روا ہیں یا یہ شرک کا ذریعہ ہیں، بلکہ اس وجہ سے کہ انہوں نے دین کی خدمت کی ہے اور دین اسلام کے پیغام کو عام کیا ہے اور لوگوں کے دلوں میں گھر کیا ہے اور لوگوں کی خدمت کی ہے۔ اور ان میں سے کسی ایک بزرگ کے بارے میں آپ ثابت کریں کہ انہوں نے خود سے کہا ہو کہ تم میری عبادت کرو یا مجھ سے مدد مانگو یا میں تمہاری حاجت روائی کروں گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ غلط فہمی عام نہ کریں، بدگمانی پیدا نہ کریں اسلاف کے حوالے سے، کیونکہ دین کی پوری عمارت جو ہے وہ اسلاف پر کھڑی ہوئی ہے۔ کتابیں علمی اور کتابی جو اپنے آپ کو کہتے ہیں آپ، تو کتابیں خود نہیں پہنچ گئی تھی سینٹرل ایشیا میں، کتابیں خود ہندوستان میں نہیں پہنچ گئی تھی، کتابیں جو ہے وہ خود افریقہ میں نہیں پہنچ گئی تھی، بلکہ ان کو پہنچانے والے تھے، ان کو دلوں میں اتارنے والے تھے اور ان کے مطابق عمل کر کے دکھانے والے لوگ تھے، ٹھیک ہے؟ انہوں نے صرف اپنے گھر کے ڈرائنگ روم میں یا اپنی بیٹھک میں بیٹھ کے کچھ صرف چند لوگوں کو اپنا علمیت نہیں جاری تھی، بلکہ انہوں نے ہزاروں میل کا سفر پیدا کیا اور انہوں نے نقصانات برداشت کیے اور اپنے گھر کو چھوڑا، اپنے وطن کو چھوڑا اور لوگوں پر دین اسلام کا پیغام اور حقانیت کو واضح کیا۔ لہٰذا میری آپ سے گزارش ہے کہ ان بزرگوں کے بارے میں اپنی زبان کو لگام دیں، کیونکہ یہ اللہ کے دوست ہیں، اور اللہ کے دوستوں کے بارے میں اللہ کا اعلان ہے کہ جو میرے ولی کو تنگ کرے گا یا اس کو ایذا پہنچائے گا تو میں اس کا دشمن ہوں۔ تو کائنڈلی آپ جو ہے اپنے اس رویے پر نظر ثانی کریں اور بزرگوں کے حوالے سے اپنی زبان کو تہذیب کے دائرے میں لے کر آئیں اور ان کے بارے میں اس طرح کی گستاخانہ باتیں، اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ 1400 سال میں آپ ایک مجدد پیدا ہوئے ہیں اور باقی ابھی تک پوری امت مسلمہ جہالت میں ڈوبی ہوئی تھی اور غلط راستے پر تھی اور ابھی بھی غلط راستے پر جا رہی ہے۔ تو خدا را آپ اس طرح کی جو ہے جاہلانہ روش سے باز آئیں اور جو ہے بزرگوں کے حوالے سے اور اسلاف کے حوالے سے اپنی لینگویج کو درست کریں، اور جو ہے یہ مت سمجھیں کہ آپ جو ہے وہ صرف مجدد ہیں اور باقی تمام آپ نے ہر فرقے کی کوئی ویک پوائنٹ جو مطلب کسی کتاب میں اگر کوئی چیز آ گئی ہے تو آپ نے پکڑ کے اس علماء کو بھی رگیدنا شروع کر دیا، بزرگوں کو بھی رگیدنا شروع کر دیا، اور صاحب اپنے ہاتھ میں ڈنڈا لے کر نوجوان نسل کو گمراہ کر رہے ہیں۔ تو خدا را اس روش سے باز آئیں۔ اس کے علاوہ میں اور کیا آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ آپ نے سورہ فاتحہ کو جو ہے صرف ایک آیت کو پکڑ کے باقی سورہ فاتحہ کو آپ نے اگنور ہی کر دیا، تو اس لیے رد شرک کی آڑ میں آپ جو ہے وہ ایک بہت گناونا کام کر رہے ہیں کہ آپ بزرگوں پر عقیق حملے کر رہے ہیں اور اسلاف سے ہمیں بیزار کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو قرآن اور حدیث اور کتابیں جو ہیں وہ براہ راست نہیں پہنچ پاتی، ان کو مبلغین کا کردار ہوتا ہے، علماء کرام کا کردار ہوتا ہے، صالحین کا کردار ہوتا ہے جو لوگوں کے سامنے نمونہ پیش کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو قرآن اور حدیث تو حضرت امام حسین کے دور میں موجود تھا، لیکن امام حسین نے خود پھر کربلا کے میدان میں پہنچ کر اور اس کا جو عملی مظاہرہ کیا، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے جو ہے وہ آپ خدا را اپنے اس رویے پر نظر ثانی کریں، بزرگوں کے حوالے سے اپنی جو تہذیبی ہے، گستاخی ہے، اس سے باز آئیں اور ایک مہذبانہ زبان استعمال کریں، اور توحید کا پیغام بالکل اسلام کی بنیادی توحید پر ہے، ٹھیک ہے؟ اور علماء کرام کبھی آپ کو شرک کی دعوت نہیں دیتے یا شرکیہ بات نہیں کرتے ہیں۔ اگر غلطی سے کسی کتاب میں کوئی اس طرح کی چیز شائع ہو، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ تمام علماء کرام یا تمام جو ہے فرقے ہیں مسالک ہیں، مکتب فکر ہیں، آپ خود ایک مکتب فکر بن گئے، آپ خود ایک فرقہ بن گئے مرزا صاحب، اور آپ کہتے ہیں کہ جی میں فرقوں کا مخالف، آپ خود ایک فرقہ بن چکے ہیں اس ٹائم، ٹھیک ہے؟ آپ نے نئے فرقے کی بنیاد رکھ رہے ہیں۔ تو اس لیے خدا را مکاتب فکر ہیں، لیکن دین اسلام کی بنیاد توحید پر ہے، رسالت پر ہے، آخرت پر ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ نوجوان نسل کو آپ اسلاف سے محبت پیدا کریں، ان سے نفرت اور بیزاری نہ پیدا کریں۔ اسلاف میں سے کسی نے یہ نہیں کہا کہ آپ شرک کریں یا اللہ کی عبادت نہ کریں یا اللہ سے مدد نہ مانگیں یا ہم سے مدد مانگیں، یہ غلط فہمی خدا کے لیے آپ پیدا نہ کریں۔ اس کے علاوہ اور بہت ساری باتیں، لیکن آئندہ پھر کسی اور مجلس میں، تو میں اتنا کافی سمجھوں گا، اور آپ سے گزارش ہے اور درخواست ہے کہ آپ جو ہے نام نہاد چند کتابیں پڑھ کر جو ہے وہ ایک اردو میں محاورہ ہے نا کہ چوہے کو مل گئی ہلدی اور بن بیٹھا پنساری، تو آپ اس طرح سے پنساری بن کر بیٹھ گئے ہیں اور لوگوں پر آپ ڈانگ لے کر اور آپ لوگوں کو فتوے لگا رہے ہیں۔ تو خدا کے لیے یہ کتابیں 1400 سال سے موجود ہیں اور لوگ ان کو پڑھ رہے ہیں، علماء کرام نے اپنی پوری زندگیاں ان کے مطالعے میں اور تحقیق میں صرف کی ہے اور لوگوں کو تک آگے پیغام پہنچایا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے جو ہے وہ اگر کسی نے خدا نہ خواستہ جعلی اگر کوئی عالم بن کر یا جعلی پیر بن کر، جس طرح سے آپ نے ایک سلسلہ شروع کر دیا ہے اور علماء کو آپ بدنام کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ سارے علماء کرام یا ہمارے اسلاف جنہوں نے دین اسلام کو پانچوں بر اعظموں میں پھیلا دیا اور لوگوں تک پہنچا دیا گانیت، تو ان میں سے اب ہمارے لیے کوئی قابل تکریم ہی نہیں رہا۔ تو خدا کے لیے
اس روش سے باز آئیں، ورنہ اب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے غضب سے ڈریں، اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے ڈریں، ان بطش ربک لشدید۔ تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم۔